Ya Aba Abdillah, Ya Aba Abdillah. سب سے پہلے تو آپ تمام مومنین کو عید-ِ-زہرہ و تاج پوشی امام زمان علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو. برسمت حضرت ابو طالب علیہ السلام بلند تر صلوات. مولا عباس کی شان میں ایک منقبت کے 3 سے 4 اشعار پیش کر رہا ہوں. کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا دیا عباس نے, کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا دیا عباس نے. سفین کا منظر علی کہنے لگے, دیکھ کر سفین کا منظر علی کہنے لگے, شور تھا شور تھا شور تھا سفین میں, بھاگو علی آئے علی, شور تھا سفین میں, بھاگو اس طرح کفار پر حملہ کیا عباس نے, کیا بتاؤں آپ کو کیا کیا دیا عباس نے. اور مقتدی کی عبادت, کیا میری اوقات کے ذیشان میں کچھ بھی لکھوں, کیا میری اوقات کے ذیشان میں کچھ بھی لکھوں, ہے محمد و آل محمد صلوات.